کہ پلیز ویڈیو اچھی لگے تو اپنے دوستوں اپنی فیملی کے ساتھ شیئر کریں، لائک بھی کر دیں اور چینل کو سبسکرائب بیل آئیکن کے ساتھ سبسکرائب کر لیا کریں. جو دوست نئے ہیں ان کے لیے تو یہ ہے، جو پرانے ہیں ان سے بھی یہ ریکویسٹ ہے کہ پلیز ویڈیو بھی دیکھیں، لائک بھی کریں اور اچھا سا کمنٹ کر دیں، اور نئے کے لیے بھی یہی ہے کہ وہ بھی اچھا سا کمنٹ اور لائک وغیرہ کر دیں. تو آج کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ کل پھر کسی نئی ریسیپی کے ساتھ آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ. نئی روزوں کے حوالے سے نئی ریسیپی، نئی چیز لے کے آئیں گے تو انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. آج کے لیے اتنا ہی انشاءاللہ. السلام علیکم، اللہ حافظ.